عليكم دوستو، میں ہوں ثاقب علی اور آپ دیکھ رہے ہیں انگلش کی دنیا یوٹیوب چینل. دوستو، میں آپ کو ایک نئے چینل کے بارے میں اس ویڈیو میں بتاؤں گا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں نے اس کا ٹرانسپونڈر ایڈ کیا ہے اور آپ کو سکین کر کے دکھاتا ہوں. یہ کارٹون کا چینل ہے، آپ کو مینولی میں سکین کر کے دکھاتا ہوں. اس ٹی پی پہ پہلے سے بھی نیو نیوز موجود ہے، لیکن اس پہ ایک نیا چینل پاپ ٹی پی آیا ہے جو آپ کو میں دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں، کمنگ سون کے نام سے ہے یہ چینل. اس وقت فری ٹو ایئر ہے اور اپنی نشریات اس نے اردو زبان میں کارٹون کی شروع کی ہیں. یہ دیکھ لیں، نیوز نیوز ایچ ڈی، اور اس کے بعد ہے دوسرا ہے اسی ٹی وی پہ لاہور رنگ، ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں. اور اس کے بعد ہے کمنگ سون کے نام سے پاپ ٹی وی ایچ ڈی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اپنی نشریات اس وقت اردو زبان میں اس نے شروع کی ہیں. نہ صرف کارٹون بلکہ کہ اس پہ جتنے بھی پروگرام ہیں آج کل اردو زبان میں ہو رہے ہیں، اور یہ بالکل فری ٹو ایئر چل رہا ہے. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی تھا. جاتے ہوئے میرا چینل یا سبسکرائب کر کے جائیں، اور ویڈیو پر کمنٹ کوئی نہ کوئی چھوڑ کے جایا کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو سکے. ٹھیک ہے دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی تھا. چلتا ہوں، خدا حافظ.